थाना बिक्की की हदूद नवाकोट में अंधे कत्ल का सुराग पुलिस ने कैसे लगाया? पुलिस ने मुलजम को गिरफ्तार करने के लिए तफ्तीश का आगाज कहां से किया? सरगोदा वाली अफजल तक तो इसकी तीसरी शादी थी। अब जब इसको हमने पकड़ा, इंटेरोगेट किया, तो इसने बताया जी मुझसे पहले इसकी 4 शादियां थी, मेरे साथ इसकी पांचवी शादी थी और उस दिन ये 6ठी शादी करके वापस। सर मुझे बताइए कि मुलजम को आपने कैसे गिरफ्तार किया? ये तो एक ब्लाइंड मर्डर था और तकरीबन आपकी तैनाती से तकरीबन 6 माह पहले ये वकूआ रोनमा हुआ था। आपने कैसे एक्सेस की, मुलजम को कैसे गिरफ्तार किया और उसके अलावा क्या क्या मुलजम ने इंकशाफात किए हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरी 2/11/2022 को तैनाती हुई थी। तो ये मुझे एक टास्क दिया था जनाब DPO साहब शेखुपुरा नवीद शाह साहब ने। ये ब्लाइंड मर्डर था तो उन्होंने मुझे स्पेशल टास्क यहाँ पे भेजा कि इसको ट्रेस करना है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको स्टिपुलेटेड पीरियड में 2 माह के अंदर अंदर इसको मैंने ट्रेस किया है। ये एक्चुअली ब्लाइंड मर्डर था। 25/4/2022 को ये हमें एक नावारिश नाश मिलती है। 15 पे कॉल होती है कि एक नाश में पड़ी हुई है नौजवान लड़की है जिसको बजरिया फायर कत्ल कर दिया गया। तो बज़ाहिर है कि जब 15 पे कॉल होती है, जब कत्ल की बात हो तो पुलिस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्टिव हो जाती है। तो इसी तरह पुलिस जो अपनी तेज़ तरारी से वहाँ पे पहुँची, देखा कि वहाँ पे एक नाश पड़ी हुई है जिसको फायर लगे हुए हैं और वहाँ से अंदाज़ा हो रहा था उसके नाश पड़े होने से, उसकी जो उसके ऊपर फायर लगे थे 5-6 उसको फायर लगे थे, अंदाज़ा किसी ने नफ़रत से उसको मारा है, किसी ने अपनी नफ़रत का इजहार किया है। तो वहाँ पे क्राइम सीन को बुलाया। अपना क्राइम सीन के बाद वहाँ पे आएगी PFSA की टीम आ गई जिन्होंने ज़रूरी अपनी कार्रवाई की। ज़रूरी कार्रवाई के बाद उसके फिंगरप्रिंट्स लिए तो वहाँ से नाश को रिमूव करवाया। उसको फिर ज़ाहिर उसका कोई मुद्दई नहीं था, लावारस थी, तो पुलिस को खुद ही उसका कंप्लेनेंट बनना पड़ा। कोई प्राइवेट बनने को तैयार नहीं था तो पुलिस को खुद बनना पड़ा। तो उसके बाद फिर कार्रवाई की, उसकी जो बनती थी उसकी तदफीन की, उसको अमानतन दफना दिया। तो ये ऐसे बस चल रहा था, केस जैसे बंद सा हो जाता है। तो मैंने जब आया तो मैंने देखा दोबारा से मैंने इसकी ना जियो फेंसिंग दोबारा से चेक करवाई। जियो फेंसिंग अंदर मैंने दोबारा से इसकी CDRs ली। CDRs पे मैंने इस पे वर्क किया। इसको वर्कआउट करने के बाद उसी दौरान हमें कोई क्लू मिल गया कि ये एक इसके फिंगरप्रिंट से पता चला कि इसका नाम मलाइका अफजल है और ये सरगोदा सिलावाला से बिलोंग करती है। ठीक है। तो मैंने टीम तैयार की। इसके थे जो इस केस के IO थे इफ्तिखार शाह, इंस्पेक्टर इफ्तिखार शाह, उनके साथ मैंने टीम को भिजवाया जो सिलावाली के गए। सिलावाली के अंदर जाकर उन्होंने चेक किया, वहाँ पे हमें 8 अफजल नामी लोग मिले। ठीक, 8। अब 8 बंदों में से ढूंढना मुश्किल था। हमने 8 बंदों को ग्रेजुअली दर्जा दर्जा उनको चेक किया, उनको इंटेरोगेट किया, तो किसी भी बंदे ने इसको ओन करने से इनकार कर दिया। वो 8 अफजल जो नामी शख्स हैं वो उसके वल्दियत में भी होंगे या उसके हस्बैंड होंगे, दोनों में से कोई होगा? उनके शोहर। तो जब वहाँ पे कोई बंदा उसको तस्लीम नहीं कर रहा था, हमें बड़ी मायूसी हुई, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी। मैंने वहाँ पे मुकामी पुलिस को इन्वॉल्व किया, मैंने वहाँ पे मुखबर तैनात किए। फिर हमने कोई 15 दिन का 10 दिन का गैप डाल के फिर हम सरगोदा में चले गए। तो हमारी एफर्ट्स के बाद हमें वहाँ से पता चला कि एक अफजल नामी बंदा है जिसकी ये बीवी रही है। तो हमने उस अफजल को पकड़ लिया। पहले उस अफजल ने इनकार किया था। मतलब जब आप पहले वहाँ पे गए, आपकी टीम वहाँ पे गई, उस बंदे को आपने पहले इंटेरोगेट किया होगा, पूछा होगा उससे, उसने इनकार कर दिया। तब उसके बाद जब उसको पकड़ा तो उसने फिर बताया कि ये मेरी बीवी रही है, लेकिन जब मेरी बीवी ये 5-6 माह रही है उसके दौरान ये मुझसे पैसे, मेरा जेवर, मेरे घर की तमाम चीज़ें लेके यहाँ से रफू चक्कर हो गई है। ठीक है। तो हमने उसको फिर थोड़ा सा और प्रेशराइज किया, उसको इंटेरोगेशन के लिहाज से उसको दबाव दिया। तो उसने बताया कि ये शेखुपुरा शहर के गाँव है डेरा निगाह खान का डोगरा थाने के अंदर, वहाँ की रहने वाली है। तो चले हमें को थोड़ा सा एक लीड मिली, हमें एक हौसला मिला कि चलें ये ट्रेस हो जाएगी इंशाल्लाह। क्लू मिल गया हमें। तो वहाँ से हमने मूव किया, वहाँ से आगे हम जी इधर शेखुपुरा आ गए। वहाँ से हमने फिर डेरा निगाह में इसको सर्च करना शुरू कर दिया। अब वहाँ पे भी हमें 2-3 अफजल मिल गए। अच्छा, ठीक, बड़ा इसमें ट्विस्ट आया। 2-3 अफजल वहाँ से मिल गए तो फिर वह मसला खड़ा हो गया। लेकिन फिर हमें एक एंड पे जाके हमें किसी हमारे सोर्स ने बताया कि ये फलां अफजल की बेटी है। अच्छा। और वो जो अफजल है वो पुलिस में कांस्टेबल है। फिर तो मसला ही हल हो जाना चाहिए था। जो हमने अफजल से कांटेक्ट किया, अफजल ने हमें शुरू में कोऑपरेट नहीं किया, तो शायद वो महकमे की वजह से या अपनी इज्जत शर्म की वजह से, जाहिर है। तो बाद में जब हमने उसको फिर पूछा, उसने बताया जी मैंने इसकी एक पहले शादी की थी, उसमें से इसका एक बेटा है
پھر اس کی میں نے ایک شادی وہاں سے اس نے اپنے بیٹے کو بھی اس شوہر کو دے دیا, چھوڑ دیا, تو وہاں سے یہ گھر آ گئی. اس کے بعد میں نے اس کی دوسری شادی کی, وہ بھی اس نے چھوڑ دی. تو پتہ چلا کہ اس کے مطلب شادیوں کا اس کا ایک سیکوینس چل رہا ہے. یہ تو مطلب اس قسم کی وہ ٹپیکلی چل رہی ہے جس طرح ایک عورتیں ہوتی ہیں جھانسا دینے والی, نوسر باز ٹائپ تھی. جب اس کی میں نے دوبارہ سے اس کی جیو فینسی کو انالائز کیا, میں نے اس کی سی ڈی ایس کو دوبارہ سے چیک کیا, تو مجھے ایک بندے کا جو لنک ہے وہ اس کے ساتھ بہت زیادہ کلوز تھا. وہ اس کا شوہر ذیشان تھا, اور بعد میں پتہ چلا کہ ذیشان اس کا 5واں شوہر تھا. مطلب سیکوینس کے ساتھ ہر ایک کے ساتھ مطلب شادی کری تھی. اس کی ایج کتنی تھی جب مطلب آپ ڈیڈ باڈی تقریباً ہمیں ایج جو ہم نے وہاں پہ جو زارا لگ رہی تھی وہ تقریباً تھی 20-25 سال, لیکن اس کی پھر جب ایکچوئل پتہ وہ 30 سال نکلی, 25-30 کے درمیان تھی وہ, 30 سال کے لگ بھگ نکلی اس کی ایج جو تھی. تو جب ہم نے پھر اس کو کیا, اس بندے کو پکڑا, ذیشان کو ہم نے جب پکڑا, یہ بھی ہم نے اب اس کو فون کیا, ہم نے کہا کہ ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں, آپ کیا کام کرتے ہیں طریقے سے. پہلے اس کے گھر سے پتہ کیا, لیکن گھر سے ہی ہمیں نہیں ملا تھا, شاید اس کو پتہ چل گیا تھا, لیکن پھر ہم نے اس کی سی ڈی آر کی مدد سے اس کے لنکس لے کے ہم نے اس کے تھارولی اس کو اس کی انویسٹیگیشن کی اس کے پیچھے لگ گئے. تو ہم نے اس کو انشاءاللہ 5-6-7 دنوں کی کوششوں کے بعد ہم اس کو پکڑ لیا. سر مجھے بتائیں کہ جب آپ نے اسے گرفتار کیا تو کیا یہ آگے شادی کرنے جا رہی تھی, وہ کیا سین تھا؟ وہ میں بتاتا ہوں جی. وہ اس طرح جب ہم نے اس کو پکڑا نا جی, تو اس نے بتایا کہ میں سرگودا والی افضل تک تو اس کی تیسری شادی تھی. اب جب اس کو ہم نے پکڑا, انٹیروگیٹ کیا, تو اس نے بتایا جی مجھ سے پہلے اس کی 4 شادیاں تھیں, میرے ساتھ اس کی 5ویں شادی تھی. تو 5ویں شادی کے بعد جب میں نے اب اس کے لیے اپنی ہر چیز قربان کر دی تھی, میں نے اپنا گھر بار اس کے لیے چھوڑ دیا تھا, اپنا کاروبار تباہ کر دیا تھا جو بھی میرے پاس تھا. تب وہ تھوڑا سا نا میں نے محسوس کیا وہ جذباتی ہے, پیشنیٹ قسم کا لڑکا ہے, نوجوان لڑکا ہے. تو وہ بڑا اس نے کہا یہ میرے سے اس نے زیادتی کی تھی, مجھ سے اب یہ برداشت نہیں ہو رہا تھا. ہوا کیا کہہ رہا ہے کہ جب جس نے میں نے 25/4 سے اس کو قتل کیا ہے, میرے ساتھ اس کی 5ویں شادی تھی, اور اس دن یہ 6ٹھی شادی کر کے واپس آئی تھی. مطلب اس کی اجازت کے بغیر یا اس کی ڈیورس لینے کے بعد؟ کوئی ڈیورس کے نکاح میں تھی, لیکن وہ کہتا ہے کہ 10 دن 15 دن گھر سے غائب ہو جاتی تھی. ٹھیک ہے, اب پتہ نہیں کہاں پہ جاتی تھی, لیکن میں ظاہر وہ اس کو لگاؤ تھا, اس سے مطلب وفا کرتا تھا. تو اس نے اس کو نا جی ایسے مطلب جس دن وہ آئی ہے وہ بتا رہا ہے کہ اس دن اس کا ولیمہ تھا, 6ٹھی شادی کا ولیمہ تھا اس دن. تو کہتے ہیں اسے زبردستی وہاں سے لے آیا تھا ولیمے والے دن, یا خود اپنی مرضی؟ یہ وہاں سے خود آئی ہے. اس نے بھی اس کو طریقے سے پوچھا, یہ نہیں مانی, لیکن اس کو ساری سٹوری کا پتہ چل گیا تھا. اس نے بھی اس کو آرام سے بٹھایا اپنے ساتھ, یہاں پہ لے آیا. یہاں پہ لا کے اس نے یہ بکھی تھانے سے تھوڑا سا آگے 3-4 کلومیٹر کے نواں کوٹ کی بات دی ہے. تو وہاں پہ اس نے لا کے اس کو بذریعہ فائر پسٹل 30 بوت ہے, اس کو 5 فائر مارے, جو اس پہ چہرے پہ لگے, اس کے سینے پہ لگے, اس کے ہاتھوں پہ لگے, جس سے اس کی وہیں پہ ڈیتھ ہوگی. تو اس طرح پھر ہم نے ناش کو لیا, ضروری کارروائی کی, اس کے بعد اس کو اریسٹ کر لی. انشاءاللہ جو بھی اس کی ایز پر لا کارروائی بنتی ہے مزید اس کی انشاءاللہ اس کی عبرتناک انجام تک پہنچائیں گے. اس کا جو کردار تھا اللہ اس کو کر وہ جنت جو وہ کر گئی, اللہ اس کے آگے والے معاملات کو آسان کرے. بالکل صحیح. سر مجھے یہ بھی بتائیں کہ جب ملزم اسے ایک ویران جگہ کے اوپر لے کے آیا جہاں پہ اس نے اسے مرڈر کیا, کیا اس دوران ملزم کے ساتھ اور مقتولہ کی آپس میں کوئی بات چیت ہوئی تھی؟ نہیں, اس بارے میں ہم نے چیک کیا, لیکن وہ کہہ رہا کوئی بات نہیں, میں بس اس کو طریقے سے لے آیا بٹھا کے کہ چلتے ہیں. تو وہاں پہ لا کے میں نے بس سڑک کے کنارے باغ ہے, وہاں پہ لا کے اس کو فائر کی, وہ گر گئی وہاں پہ, میں وہاں سے بھاگ گیا. ملزم بھی اریسٹ ہے, اپنا جرم بھی قبول کر رہا ہے کہ اس نے کس بے دردی کے ساتھ اور کتنی نفرت کے ساتھ اس خاتون کو قتل کیا. نفرت کا آپ اندازہ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ اس خاتون کو 5 فائر مارے گئے ہیں جو کہ اس کے سینے پر اور اس کے چہرے پر لگے ہوئے تھے. اس قسم کے ملزمان کو جلد ہی قانون کے کٹہرے میں لا کر کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. ولی حسن پاشا صاحب جنہوں نے اس پوری انویسٹیگیشن کو مونیٹر کیا, خود پرسنلی جا کر ان سب چیزوں کو دیکھا اور اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچایا, کیونکہ اپریل کے اندر یہ وقوع رونما ہوا اور جنوری میں اس کو ایکسپوز کیا گیا. تقریباً 6 سے 7 ماہ یہ فائل کلوز ہو گئی. انہوں نے ری انویسٹیگیٹ کیا. یہ پولیس کی بڑی ایفرٹ ہے, کیونکہ جو بلائنڈ مرڈر ہوتے ہیں ان کو منظر عام پر لے کے آنا اور ان کے لیے ایفرٹ کرنا پولیس کے لیے ایک اسپیسیفک ٹاسک ہوتا ہے, جن کو بڑے ہی شارٹ ٹائم کے اندر انہوں نے کمپلیٹ کیا.
اس قسم کے ملزمان کو جلد ہی کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا تاکہ دوبارہ کوئی بھی شخص اس قسم کا گناؤنا کھیل کھیلنے کے لیے کئی مرتبہ سوچے کہ یہ میں کروں گا اور پولیس اسے گرفتار کر لے گی اور اس کا انجام بھی وہی ہوگا جو اس نے اس خاتون یا اس شخص کے ساتھ وہ کرے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عامر کو اجازت دیں، ملتے ہیں نئی سٹوری کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔